शहर कायद में बेहतरीन सफरी सहूलियात की फराहमी। कराची में येलो 100 अरब की लागत से ट्रांसपोर्ट का बड़ा मंसूबा। येलो लाइन का 21 किलोमीटर ट्रैक, 268 इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। बसें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चलाई जाएंगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध का मंसूबे के तामीराती काम का जायजा। शजरीना मेमन मंसूबा 18 माह से पहले मुकम्मल करने के लिए पुरअज़्म। ये प्रोजेक्ट जो है वो 100 अरब से ज़्यादा का है और यही 100 अरब रुपए कराची के शहरियों के लिए, यहाँ के मुसाफिरों के लिए हुकूमत सिंध जो है वो खर्च कर रही है सिर्फ एक प्रोजेक्ट में। 21 किलोमीटर का ये ट्रैक होगा। इसमें बसेस जो हैं वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए चलाई जाएंगी। अब ज्यादा तेजी चलेगी न फुर्ती। लियारी एक्सप्रेसवे पर सफर करने वाले हो जाए मोहतात। जदीद लेजर गन कैमरे फाल, ओवर स्पीडिंग पर चालान होगा। लियारी एक्सप्रेसवे पर मोटर बाइक और हैवी ट्रैफिक पर पाबंदी है। इंचार्ज डीएसपी खालिद हमीद कहते हैं, एक्सप्रेसवे पर गाड़ियों की मुकम्मल दस्तावेजात चेक की जाती हैं। इन्फोर्समेंट भी करते हैं, जिसमें लेन वायलेशंस कंट्रोल की जाती है, ओवर स्पीडिंग को कंट्रोल किया जाता है, जिस पे हमारे पास जो है वो इक्विपमेंट मौजूद हैं ओवर स्पीडिंग के, जो कि हम 24 आवर्स जो है वो रोड पर उसका इस्तेमाल करते हैं और तेज़ रफ्तार गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई होती है। गैर कानूनी और गैर मियारी आरओ प्लांट्स के खिलाफ क्रैकडाउन। मलीर में फूड अथॉरिटी ने 8 गैर मियारी आरओ प्लांट्स सील कर दिए। 2,90,000 रुपए जुर्माना भी आयद। प्लांट्स में पानी के टैंकों में फंगस और नाकिस सफाई पाई गई। बिजली गैस न पानी, कराची के हर घर की कहानी। करंगी, औरंगी, मलीर एफपी एरिया में बिजली गायब। पसमानदा और पोश इलाकों में चूल्हे भी ठंडे। जहांगीर रोड के मकीन भी पानी और बिजली गायब होने से परेशान। मकीन 10 रोज से पानी से महरूम। शिकवा किया, वाटर कॉर्पोरेशन का अमला बात सुनने को तैयार नहीं। दूर दराज से पानी लाने पर मजबूर है। टैंकर्स वाले मुंह मांगे पैसे मांगते हैं। 1,000 रुपये रोज़ कमाने वाले हैं, 6,000 रुपये हफ्ते में लेके आते हैं, तो समझ लें वो 6 के 6 ही पानी के अंदर गए हैं। खाना नहीं खाया, मगर पानी की ज़रूरत है। पानी हमारे घर की ज़रूरत है, उसके बगैर हम नहीं रह सकते। कोई पुरसान हाल ही नहीं है इस इलाके का, तो वैसे ही कोई पुरसान हाल नहीं है। बिजली नहीं है, पानी नहीं है, 6-6, 8-8, 12-12, 14-14 घंटे की लोड शेडिंग है। कोई पुरसान हाल नहीं है। बनो काबिल, करो खिदमत। जमात इस्लामी के नौजवानों के लिए IT कोर्सेज, वेब डेवलपमेंट, वेब डिजाइनिंग समेत दीगर IT कोर्सेज शामिल। हॉकी ग्राउंड न्यू कराची में एंट्री टेस्ट, 12,000 से ज़ायद तलबा और तालिबात की शिरकत। मोहतमिम जामिया बनूरिया मुफ्ती मोहम्मद नोमान नईम ने शिरकत की, तलबा और तालिबात की हौसला अफजाई की। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर ने कहा, कोर्सेज मुकम्मल करने वालों के लिए मुलाजमत का भी एहतमाम करेंगे। 50,000 नौजवान तलबा और तालिबात इस मुख्तसर से 2 साल के अरसे में इन कोर्सेज से पास आउट हुए हैं और हमने उनके लिए बनो काबिल जॉब्स के हवाले से एक पोर्टल का आगाज किया है, जिसमें हम चाहते हैं कि इन नौजवान तलबा और तालिबात के लिए जॉब्स का भी इंतजाम हो, इनको इंडस्ट्री के साथ मुंसलिक किया जाए। MQM का IT प्रोग्राम विजन ऑफ फ्यूचर। सोजानी टाउन में खुसूसी तकरीब का इनेकाद। चेयरमैन डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, सीनियर रहनुमा अनीस कायम खानी की शिरकत। मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि कराची में यूनिवर्सिटियाँ आएंगी तो मौक़े भी लाएंगे। नौजवानों ने ऐलान करके बताया है कि वो इस शहर के बेटे हैं और इस शहर के तंजीम के साथ खड़े हैं कि जिसने पाकिस्तान को वो तर्ज सियासत दिया है कि आज पाकिस्तान को उस तर्ज सियासत के अलावा अपने आप को, अपनी जमहूरियत को बचाने के लिए कोई दूसरा रास्ता नहीं बच पाएगा। FB एरिया में सिलेंडर की दुकान में आतिशज़दगी, 2 अफराद जाँ बहक। धमाका सिलेंडर लीक होने के बायस हुआ। हादसे में 2 इमदादी कारकुनों समेत 4 अफराद जख्मी हुए। दुकान 6 माह से सगीर सेंटर में कायम थी। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक धमाके के बाद आग लग गई, घंटों बाद काबू पाया गया।
جو مکین ہے وہ بڑے پریشان ہیں، رات سے بجلی کٹی ہوئی ہے، رات سے جو ہے یہاں پہ گیس نہیں ہے، رات سے پانی نہیں ہے، ہم بہت پریشان ہو رہے ہیں اس طرف سے کہ الیکٹرک کو ہم نے فون کر کے بلایا ہمارے یونین نے، وہ تقریباً رات کو 12 بجے آئی، اس نے آگے الیکٹرک پوری کاٹ دی۔ رات سے سگیر سینٹر فلیٹ کی لائٹ بھی بند ہے اور گیس بھی بند ہے، اور ابھی آگے کتنی مزید ٹائم لگے گا یہ درکار نہیں ہے کہ کتنا ٹائم لگے گا آگے۔ ملازمین کے مسائل کے خاتمے کا عزم، ناظم آباد ٹاؤن کے 1000 سے زائد ملازمین کے مسائل کے حل میں اہم پیش رفت، لیبر ڈویژن MQM اور ناظم آباد ٹاؤن میں تحریری معاہدہ طے۔ جوائنٹ انچارج لیبر ڈویژن احمد علی کے مطابق کم گریڈ والے ملازمین کی ترقیوں اور واجبات مسائل جلد حل ہوں گے۔ ابتدائی مرحلے میں ریٹائرمنٹ کے قریب ملازمین کو ترقیاں ملیں گی۔ ایک پرموشن کے لیے کمیٹی بنا دی ہے اور وہ باقاعدہ اس کو قرارداد کا حصہ بنایا ہے، ہم نے قرارداد پاس کروائی ہے کونسل سے۔ اس قرارداد کے مطابق جتنے بھی امپلائیز جو کہ ریٹائر یا ایکسپائر ہونے کے قریب ہیں، جو ریٹائر ہونے کے قریب ہیں یا جو ریٹائر ایکسپائر ہو گئے ہیں، ان کے تمام واجبات قرارداد کے مطابق کہ وہ ایک اپنی سینئرٹی لسٹ بنائیں۔ مرنے کے بعد فنڈ نہیں ملتے تھے اور ان کی کوششوں سے، ان کی کاوشوں سے اب وہ ملنا شروع ہو گئے اور تمام ملازمین جو ہیں اس معاملے پہ خوش ہیں کہ ان کے ایریئرز کی بات کر رہے ہیں۔ تاجروں اور دکانداروں کے آڈٹ فیصلے پر نظر ثانی کا مطالبہ، سندھ بلوچستان پولٹری ہول سیل ایسوسی ایشن ساؤتھ زون کا FPR کے فیصلے پر رد عمل آ گیا۔ صدر ملک ظریف کا اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کا مطالبہ، کہا ٹیکس دینا چاہتے ہیں آسانیاں فراہم کی جائیں۔ کھچی میمن برادری کے مسائل حل کرنے کا عزم، تاجر رہنما شرجیل گوپلانی نے کمان سنبھال لی۔ شکیل بانو سیکرٹری جنرل، شہزاد حسین بلا مقابلہ خزانچی منتخب، اسماعیل دوستانی۔ ہماری برادری کے جو مسائل ہیں اس کو ہم حل کرتے ہیں، خاص طور پہ جو مسئلہ ہے وہ ہے جابس اور بزنس کا، تو اس کے لیے ہم اپنی کوئی پالیسیز اچھی لائیں گے۔ ساتھ ساتھ ہیلتھ کے سیکٹر میں بھی کام کرنا ہے، ایجوکیشن کا ہمارا ایک پلیٹ فارم موجود ہے، جتنے بھی جماعت خانے ہوتے تھے اس میں اسکول موجود ہوتے تھے، یہ پرانی ایک روایت تھی، تو کوشش کریں گے جو ہماری جہاں جہاں برادری ہے وہاں پہ ہم اسکولس کو جو ہے وہ اپ گریڈ بھی کر سکیں اور تعلیم کا معیار بھی بہتر کر سکیں۔ تعلیمی نظام کو بہتر کرنے کے لیے MQM پیش MPA فیصل رفیق کا حلقے کے تمام سرکاری اسکول کی ذمہ داری لینے کی خواہش کا اظہار، کہا بہت سے ایسے اسکول ہیں جہاں بنیادی سہولتیں نہیں ہیں۔ CSS کارنر کی فریئر ہال میں تقریب، ڈپٹی کمشنر وسطی طاہا سلیم، SSP سینٹرل ذیشان شفیق اور دیگر کی شرکت۔ طاہا سلیم نے کہا کہ CSS کارنر بغیر فیس طلبہ کو CSS کی تیاری کرواتا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر نتاشا شفیع نے CSS کارنر کو زبردست پلیٹ فارم قرار دیا۔ کشمیر پر بھارتی تسلط کے 77 سال مکمل، کشمیر کی آزادی کے لیے پوری قوم ہم آواز، کراچی میں بھی ریلیاں، کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے ایئرپورٹس پر بینرز آویزاں۔ یوم سیاہ پر حریت رہنما محمد صفی کی قیادت میں ریلی، MQM رہنما امین الحق کی شرکت، پیپلز پارٹی رہنما وقار مہدی، شرمیلا فاروقی، عامر غفار کی شرکت، امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر، محمد حسین محنتی کی بھی شرکت۔ شرکا کا اقوام عالم سے کشمیر کی آزادی کا مطالبہ، بھارت کے خلاف نعرے بازی۔ ون ڈے اور T20 کا نیا کپتان محمد رضوان، سلمان علی آغا وائٹ بال کرکٹ ٹیم کے نائب کپتان مقرر۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ کا ینگ ٹیلنٹ کو موقع دینے پر زور، محسن نقوی نے بابر اعظم کو پاکستان کا اثاثہ قرار دیا، بولے بابر اعظم نے مجھ سے رابطہ کر کے کہا کپتان نہیں رہنا چاہتا، بابر اعظم جیسے کھلاڑی لمبے عرصے بعد آتے ہیں۔ سینٹرل کانٹریکٹ کا اعلان، بابر اور رضوان ایک کیٹیگری میں براجمان، شاہین شاہ اور نسیم شاہ کی تنزلی، شان مسعود کی بھی کیٹیگری میں شمولیت کپتانی، نعمان علی کی سی کیٹیگری میں شمولیت فٹنس سے مشروع۔ PCB نے 25 کھلاڑیوں کو کانٹریکٹ دیا، سرفراز احمد فخر زمان جگہ نہیں بنا سکے، پہلی بار 5 ایمرجنگ کرکٹرز خرم شہزاد، عباس آفریدی، محمد علی، عرفان خان اور عثمان خان بھی سینٹرل کانٹریکٹ میں شامل۔ اور جدید ٹیکنالوجی نہ کوئی سافٹ ویئر، انگلیوں کا کمال، پینسل کی نوک پر اتار دیا آرٹ کا حسن و جمال، پینسل کی باریک نوک پر حیرت انگیز آرٹ ورک، مہوش سلطانہ نے مجسمہ اور تاریخی مقامات کے چھوٹے ماڈلز بنا کر آرٹ کو نئی جہت دی۔